السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں، آج کی ہماری کلاس پرانی دعائیں، دعا نمبر 6. اس دعا کو یاد کرنے سے پہلے پیچھے جو دعا یاد کری تھی اس کو سنیں گے. پھر آج کی دعا کریں گے. چلیے. عمار شامل کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنے کام کو زیادہ بہتر طریقے سے زیادہ مستقل انداز میں عمار عمار رضوان رب اشرح لي صدري رب اشرح لی، تھوڑا لمبا کر کے رب اشرح لی صدری. کرو جو وہ کہہ رہے ہیں. رب اشرح لي اے میرے رب صدری پوری دعا سنا دو. رب اشرح لي صدري ويسر لي لی موٹا نہیں ہوتا ہے. ویسر لی. پڑھو ماں. ويسر لي امری جی. واحلل عقدۃ. السلام علیکم. لفقہ قولی یفقہ قولی. یفقہ قولی. ترجمہ اے سنائیے. میرے رب میرے سینے کو میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھیں. بہت اچھا. عفان بسم اللہ الرحمن رب اشرح لي صدری صدری رب اشرح لي صدري میرے سینے ويسر لي امري ویسر لی امری تاکہ میرے اور کام کو میرے کام آسان تاکہ نہیں اور میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے. میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے. واحلل عقدۃ میری زبان کی گرہ کو کھول دے. اس کو تو صحیح کیجیے. یفقہ قولی یہ والا تو تاکہ صحیح میں کیجیے. لوگوں سے بات کر سکوں تاکہ میں لوگوں سے بات کرتا ہوں تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں. تاکہ لوگ میری بات سن سکیں. اور واحلل ہے, اس کو صحیح کیجیے. واحلل عقدۃ. واحلل واحلل. چلیے ہشام آپ پڑھیے. ربی اشری ربش باشین زیر بش. ربش رح لی. رب اشرح لی صدری میرا میرے سینے کو میرے لیے کھول دے. میرے سینے کو میرے لیے کھول دے. آگے آگے آدمی کی دعا. جی ہشام چہرہ اوپر کیجیے اپنا. آگے دعا یاد نہیں کی. ابھی یاد کیوں نہیں کیا اپنے بیٹا.
श्याम है याद क्यों नहीं की? देखिए बहुत गलत बात है, आप तो बहुत अच्छे बच्चे थे, याद करके आते थे हर चीज को, आप भी इस तरह करने लगे। याद कीजिएगा इसको अच्छे से, ठीक है? जी। चलिए मुनज़्ज़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी यहलुल उक़दतम वहलुल उक़दतम मिन लिसानी वहलुल उक़दतम वहलुल उक़दतम वालुल उक़दतम वहलुल उक़दतम उक़दतम मिन लिसानी मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली यफ़क़हू क़ौली। जी तर्जुमा सुनाइए। या मेरे रब मेरे सीने के लिए खोल दे, मेरे सीने को मेरे लिए खोल दे, मेरे सीने को मेरे लिए खोल दे। आगे और मेरे और काम मेरे को मेरे लिए आसान कर दे, और मेरे काम को आसान आसान कर दे। मेरी ज़बान की गिरह को और मेरी ज़बान को गिरत को खोल दे, ताकि लोग मेरी बात समझे। आगे को मेरी बात समझे। चलिए आप सुनाइए नुसेबा। नोमान आपका कैमरा क्यों बंद है? नोमान नुसेबा सुनाइए। वबिश रहली जी सदरी। ऐ मेरे रब मेरे लिए हाँ मेरे सीने को खोल दे, मेरे सीने को खोल दे और मेरा काम आसान कर दे। वयस्सिर ली अमरी। पहले अरबी तो बोलो। वयस्सिर ली अमरी वयस्सिर ली अमरी और मेरे लिए मेरे काम को आसान कर दे, और मेरे लिए मेरे काम को आसान कर दे। उक़दतम मिन लिसानी उक़दतम मिन लिसानी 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 लास्ट में नून है, लिसानी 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 नून याजिर नी लिसानी। लिसानी और मेरी जबान की गिरह को खोल दे, और मेरी जुबान की गिरह को खोल दे। यफ़क़हू क़ौली यफ़क़हू क़ौली हाँ ताकि लोग मेरी बात समझें। ताकि लोग मेरी बात समझे। देखिए याद अच्छे से क्या करो, आप लोग याद नहीं करते हैं तो ज्यादा वक्त लगता है और कम बच्चे सुना पाते हैं।
याद करेंगे तो कम वक्त लगेगा और सब बच्चे सुना देंगे। कौन सा याद नुमान किया ने नहीं सुनाया, नुमान से भी सुन लीजिए। जी नुमान सुनाइए। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। लाम याज़िल लिए थोड़ा लंबा कीजिए। रब्बि इश्रह ली सदरी। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी चलिए तर्जुमा सुनाइए। है मेरे रब मेरे सीने को है मेरे रब, है मेरे रब। है मेरे रब मेरे हा सीने से को नहीं, मेरे हा से नहीं है ये, अलिफ से है। है मेरे रब, ए मेरे रब। है मेरे रब मेरे सीने को मेरे लिए खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी जबान के घेरा खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाए। चलिए ठीक है। देखिए हम ये कह रहे थे कि आप लोग अच्छे से याद किया करें। जैसे नुमान ने माशाल्लाह बहुत अच्छे से याद किए, तो सब अच्छे से याद करेंगे। अम्मार को भी अच्छे से याद थी और बाकी सब लोगों ने इतना रुक रुक के अटक अटक के, बल्कि याद ही नहीं थी, हमने ही कहलवाई उनको। तो इस तरह मत किया करें, याद किया करें ताकि दूसरे बच्चे भी सुना पाए, टाइम सबको मिले और वक्त इतना लगेगा नहीं आप याद करेंगे तो। चलिए आज की दुआ देखिए। रब्बी, अगर आप लोग अभी ध्यान से पढ़ेंगे ना तो अभी आपको याद हो जाएगी। रब्बी, देखिए पढ़ नहीं रहे मुनज़्ज़ा, आप भी नहीं पढ़ रहे, इधर पता नहीं कहाँ देख रहे हैं। सामने देखिए स्क्रीन में और पढ़िए। रब्बी ज़िदनी इल्मा। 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 ऐ मेरे रब मेरा इल्म ज्यादा कर दे, मेरा इल्म ज्यादा कर दे। ऐ मेरे रब मेरा इल्म ज्यादा कर दे। मेरा इल्म ज्यादा कर दे। ऐ मेरे रब ऐ मेरे रब मेरा इल्म ज्यादा कर दे। मेरा इल्म ज्यादा कर दे। रब्बी ज़िदनी इल्मा। रब्बी ज़िदनी इल्मा। रब्बी ज़िदनी इल्मा। रब्बी ज़िदनी इल्मा। ऐ मेरे रब मेरे रब मेरा इल्म ज्यादा कर दे। मेरा इल्म ज्यादा कर दे। दुआ नंबर 7 है। देखिए दोनों दुआएं याद करनी है आपको, और पहली वाली बहुत छोटी सी है इसलिए एक और दुआ याद कर लीजिए। रब्बी हबली। रब्बी हबली। रब्बी हबली। रब्बी हबली। रब्बी हबली। सुल्तान नहीं, हब हब हा बाज़बर हब। रब्बी हबली रब्बी हबली हुक्मन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन। रब्बी हबली हुक्मन व अलहिक़नी
بالصالحين بالصالحين با صاد زیر بس بالصالحين بالصالحين اے میرے رب اے میرے رب مجھ کو حکمت عطا فرما مجھے حکمت عطا فرما اور مجھ کو اور مجھ کو نیک لوگوں میں شامل فرما ایک لوگوں میں شامل کرما نیک لوگوں میں نون سے نیک لوگوں میں نیک شامل فرما نیک لوگوں میں شامل کرما شامل فرما شامل فرما ربی حبلی نعمان ربی حملی نے کپڑا کیوں کھا رہے ہو پڑھیے ربی حبلی ربی حبلی حکما وَأَلْحِقْنِي بالصالحين ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين اے میرے رب مجھ کو حکمت عطا فرما مجھے حکمت عطا فرما اور مجھ کو نیک لوگوں میں شامل فرما چلیے عبد الکریم پڑھیے اس کو ربی زدنی جی علما علما ترجمہ ساتھ میں پڑھیں سب نعمان آپ اپنا کپڑا کیوں کھا رہے ہیں پڑھیے نا جی عبد الکریم اے میرے رب میرا علم زیادہ کر دے میرا علم زیادہ کر دے جی چلیے آپ پڑھیے دوسرے بات ربی حبلی جی حکما وَأَلْ حمزہ لام زبر ال بالصالحین حمزہ لام زبر ال ہے وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ پڑھیے ول نہیں واؤ کے بعد حمزہ بھی ہے وَأَلْ الحق جی وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ اے میرے رب مجھ کو حکمت عطا فرما مجھ کو حکمت ادا فرما اور مجھ کو نیک لوگوں میں شامل فرما اور مجھے نیک لوگوں میں شامل فرما جی نیک لوگوں میں شامل فرما نعمان رب علما رب زدنی علما رب زدنی علما دیکھیں دھیان سے سنیے ربی زدنی نون یا زیر نی ہے زدنی زدنی علما
علما اے میرے رب اے میرے رب میرا علم زیادہ کر دے. میرا علم زیادہ کر دے. علم علم عین لام میم علم علم زیادہ کر دے. زیادہ کر دے. چلیے عفان عفان پڑھیے. ربی جی ربی جی حب ربی حب لی ربی حبلی حکمن حکمو باؤ کے ساتھ حکمو حکماؤں وللحق وَأَلْحِقْنِی والاسکلی وَأَلْ والحقنی حِقْنِی والحقنی بالصالحین بالصالحین. بالصالحین. آپ کا کیمرہ پھر ہلنے لگا. چلیے دیکھیے. اے میرے رب اے عفان میرے رب مجھ کو حکمت عطا فرما. مجھ کو حکمت فرما عطا فرما حکمت عطا فرما عطا فرما اور مجھ کو اور مجھ کو نیک لوگوں میں نیک لوگوں میں شامل فرما. شامل فرما. چلیے ہشام جی پڑھیے. ربی زدنی علما. اے میرے رب میرا علم زیادہ کر دے. زیادہ کر دی. جی آپ پڑھیے. حورین حورین پڑھیے. حورین پڑھیے دعا کو. پڑھ بتا. ربی زدنی علما. تیز بولو تو. ربی زدنی علما. اے میرے رب میرے علم کرو. میرے علم کرو. میرے علم کو زیادہ کر دے. جی چلیے ٹھیک ہے بہت اچھا. اس کو یاد کیجیے گا آپ دونوں دعاؤں کو بنا دیکھے. وہ سب لوگوں کو بنا دیکھے یاد کرنی اور اچھے سے یاد کیا کیجیے. جب آپ سب لوگ اچھے سے یاد کر کے آئیں گے تو سب کو وقت ملے گا یاد سنانے کا اور آپ کو بھی وقت ملے گا. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ٹائم مل نہیں پاتا ہے دوسرے بچے رہ جاتے ہیں اور یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کیونکہ آپ لوگ یاد نہیں کرتے. تو یاد کیا کیجیے اچھے سے دھیان سے یاد کر کے آیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.